اور مبارک ہو مبارکباد دیتے ہوئے پاکستان کی نظریے کی خاطر پاکستان کے جغرافیے اور بقا کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا جو ہماری سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں جو لائن آف کنٹرول پر جو فاٹا میں جو ضرب عزم جو رد الفساد جو کراچی میں جو پاکستان کے دیگر شہروں میں ان قوتوں کو جو بیرونی طاقتوں کا اعلیٰ کار بن کر پاکستان میں عدم استحکام پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں ان کو واضح پیغام دیا ہے ہم ایک قوم ہیں اور انشاءاللہ اس قوم کا مستقبل روشن ہے آج قوم کے سامنے امید کا ایک نیا دیا جلایا گیا ہے اور میں سمجھتا ہوں جہاں ججز نے اپنے آپ کو سرخرو کیا ہے اب امتحان ہے اب اس ملک کے سیاستدان کا امتحان ہے اب کٹہرے میں کھڑا ہوگا اس ملک کا سیاستدان اور قوم اس کو اسی کسوٹی پر پرکھے گی جس